أعوذ بالله من الشيطان الرجيم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو انتہائی مہربان اور رحم کرنے والا ہے أرأيت الذي يكذب بالدين کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو جزا و سزا کو جھٹلاتا ہے فذلك الذي يدع وہی ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينَ اور مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا فَوَيْلٌ المصلين بس ایسے نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم جو اپنی نماز سے غافل رہتے ہیں الذين هم يراءون جو ریاکاری کرتے ہیں ويمنعون اور ضرورت مندوں کو معمولی چیزیں بھی دینے سے گریز کرتے ہیں صدق اللہ العلی العظیم